الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم صل على عبدك وحبيبك رسولك وعلى آله وصحبه أجمعين تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى ولن ينصر الله من ينصره إن الله لقوي عزيز الذين إن مكناهم أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة أمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَإِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ ہر قسم کی تعریف اسی وحدہ لا شریک کے لائق و سزاوار ہے جو ساری کائنات کا اکیلا ہی خالق ہے، مالک ہے، مدبر و منتظم ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، عبادت صرف اسی اکیلے کے لیے لائق و سزاوار ہے، جس نے انسان اور جن کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ درود و سلام نازل ہو رحمت العالمین سید المرسلین خاتم النبیین سید ولد آدم ساقی کوثر شافی محشر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کے آل و اصحاب پر، تمام انبیاء و مرسلین پر۔ محترم حضرات و خواتین، میں نے خطبے میں سورہ حج کی آیت کریمہ تلاوت کی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کی مدد کا وعدہ فرمایا ہے۔ مومن بندوں کے اندر یہ صفات، یہ خوبیاں جو اس آیت میں بیان کی گئی ہیں اور وہ وسائل و اسباب اگر موجود ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد ضرور آئے گی۔ اگر مومن بندوں کے اندر یہ خوبیاں، یہ صفات اور یہ اسباب موجود نہ ہوں تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کا امکان بہت کم ہے۔ آج جمعہ کا دن ہے، رمضان کا مہینہ ہے، 17 رمضان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اسلامی تاریخ میں بہت اہمیت کا حامل ہے۔ 17 رمضان یوم الفرقان ہے۔ 17 رمضان کا جو دن ہے، جمعہ کا دن،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے کا جنگ ہے, کرنے کا دن ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار قریش کے ساتھ, کفار مکہ کے ساتھ ایک بہت بڑا غزوہ, ایک بہت بڑی جنگ لڑی 17 رمضان کو, اور وہ غزوہ بدر کبرا جس کو غزوہ بدر کہتے ہیں, بدر کی لڑائی, بدر کی جنگ کہتے ہیں. 17 رمضان ہی میں وہ لڑائی لڑی گئی جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور آپ کے ساتھ جو مومنین تھے ان کی بھرپور مدد فرمائی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا یہ واقعہ بہت اہم ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معلوم ہوا کہ مکے سے ابو سفیان کی رہنمائی میں, نگرانی میں ایک تجارتی قافلہ جس میں مکہ والوں کا مال ہے وہ ملک شام جا رہا ہے, لیکن جاتے ہوئے ابو سفیان کا قافلہ نکل گیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو موقع نہیں ملا اس قافلے سے ملنے کا. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قافلے کے واپس ہونے کی اطلاع ملی کہ وہ قافلہ تجارت کر کے روپیہ پیسہ, مال و دولت کے ساتھ, ساز و سامان کے ساتھ ملک شام سے واپس آ رہا ہے, مکے کو لوٹ رہا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام میں اعلان کیا, دیکھو ہمیں ابو سفیان کے اس قافلے کو لوٹنا ہے, اس لیے میرے ساتھ چلو. تو جو صحابہ, جنگ کا اعلان نہیں تھا, اس قافلے کو بس لوٹنے کا ارادہ تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر صحابی سے نہیں کہا کہ چلو, کیونکہ جنگ کا معاملہ ہی نہیں تھا. جنگ کا معاملہ اس لیے نہیں تھا کہ ابھی جنگ کی اجازت نہیں ملی تھی, اور وہ قافلے کو لوٹنا اس لیے تھا کہ مسلمان, جیسا کہ آپ پوری تاریخ جانتے ہیں, مکہ مکرمہ سے جو لوگ ہجرت کر کے مدینہ آئے تھے ان کی پوری مال و دولت پر مکہ والوں نے قبضہ کر لیا تھا, ان کے تمام گھر و بار پر, جائیداد پر مکہ والوں کا قبضہ تھا. مکے میں ساری دولت, ساری جائیداد, سارا گھر بار چھوڑ کر صحابہ مدینہ کو آئے تھے, ان کے پاس کچھ نہیں تھا. اس لیے حق بنتا تھا کہ جن لوگوں نے ان کا مال وہاں دبا کر رکھا ہے, ان کا مال یہاں سے جا رہا ہے, اس کو لوٹ لیا جائے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام میں اعلان کیا تو 313 صحابہ فوری طور پر تیار ہوئے. جنگ کا ارادہ نہیں, اس لیے جنگ کی کوئی تیاری نہیں تھی, جنگ کی کوئی ہتھیار, جنگ کی کوئی سامان نہیں تھا, بس یوں ہی نکلے. ابو سفیان کا وہ قافلہ جس میں ساز و سامان تھا, 1000 اونٹ تھے, 1000 اونٹ پر سامان لدا ہوا تھا, تجارتی سامان, 1000 اونٹ تھے, 1000 اونٹ پر تجارتی سامان لدا ہوا تھا. کتنا سامان تھا؟ 50,000 دینار مالیت کا ساز و سامان تھا. 50,000 دینار کا مطلب موجودہ زمانے میں 262 کلو سونا, 262 گرام سونا, کلو 262 کلو سونا جو ہے اس قافلے کی مالیت تھا. تو یہ سامان تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور اس قافلے کی حفاظت 40 افراد کر رہے تھے, کیونکہ بہت زیادہ مال تھا, 40 افراد جو ہے اس قافلے کی دیکھ بھال میں لگے ہوئے تھے کہ کہیں کوئی اس کو لوٹ نہ لے, کوئی جو ہے حملہ نہ کرے. ابو سفیان بہت چالاک, بہت ہی ہوشیار آدمی تھے, ابو سفیان بہت ہوشیار آدمی تھے. انہوں نے پتہ لگا لیا, انہیں معلوم ہوا, خبر ملی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی میرے قافلے کو لوٹنے کا ارادہ رکھتے ہیں, راستہ پر خطر ہے, مجھے مکہ جانا آسان نہیں ہے, بہت سارا مال و دولت ہے. انہوں نے جو ہے مکے کے سرداروں کو خط لکھا کہ معاملہ ایسا ہے, ہماری حفاظت کے لیے آؤ. تو مکے کے اندر وہ ہلچل مچ گئی, مکے کا ہر آدمی تیار ہوا نکلنے کے لیے. جو آدمی خود نہیں آ رہا تھا وہ اپنی طرف سے کسی غلام کو یا کسی اور آدمی کو پیسہ دے کر بھیج رہا تھا, میری طرف سے تم جاؤ لڑنے کے لیے. تو گویا 1000 آدمی یا بعد روایتوں میں 1300 لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مقابلے کے لیے مکے سے تیاری کر کے نکلے. اور یہ جو تیاری کر کے نکلے, ان کے پاس 100 گھوڑے تھے, 700 اونٹ تھے, ہتھیار زرہ وغیرہ سب تھے ان کے پاس, کیونکہ یہ لڑنے کے تیاری کر کے نکلے تھے. جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صرف 2 گھوڑے تھے, ایک زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ کے پاس اور ایک مقداد بن اسود رضی اللہ عنہ کے پاس, اور باقی جو ہے کچھ اونٹ تھے, 70 اونٹ تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, اس میں 2-3 صحابی باری باری بیٹھتے تھے, اترتے تھے. ہتھیار وغیرہ تو بہت کم تھے, مختصر تھے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے جنگی ہتھیار تھا اور کفار قریش کے لشکر کی یہ تفصیلات تھی. بعد میں راستے میں جاتے جاتے 300 لوگ واپس ہو گئے. کب واپس ہوئے؟ جب ابو سفیان نے
रास्ते से बचकर निकल गया, किनारे से निकल गया, वो रास्ता छोड़ दिया जो आम रास्ता था मक्के को जाने का, बदर से जाने का जो रास्ता था मक्के को, वो रास्ता छोड़कर समंदर के किनारे से अबू सुफियान अपना काफिला लेकर बचकर मक्का पहुंच गया। मक्का पहुंचने के बाद अबू जहल वगैरह को उसने खबर दी, खत लिखा, जबकि अबू जहल वगैरह बदर के करीब पहुंच चुके थे जुहफा मकाम पर, कि तुम वापस आ जाओ, मैं सही सलामत अपने माल और दौलत के साथ मक्का पहुंच चुका हूं। अब वहां बाद लोग वापस जाना चाहते थे और बाद लोग वापस जाना नहीं चाहते थे। जो वापस जाना चाहते थे उनमें से 300 आदमी वापस हो गए, इसीलिए अब बदर में कुफार या कुरैश के लश्कर में 1000 आदमी थे, 1300 आए थे, 300 वापस हो गए, क्योंकि हमारा मकसद पूरा हो गया, हमारा काफिला बच गया, तो हम यहाँ रहकर क्या करें। लेकिन अबू जहल नहीं चाहता था कि वापस जाए। बहुत सारे लोगों ने, खुद उनके जो लोग थे उनमें से बहुत सारी कोशिशें की अबू जहल को समझाने की कि हम वापस चले जाएं, लेकिन अबू जहल जंग के सिवा वो कोई चारा नहीं समझता था और वापस जाना नहीं चाहता था। अबू जहल ने कहा कि हम 3 दिन ठहरेंगे यहाँ पर बदर के मैदान में, 3 दिन ठहरेंगे, खूब खाएंगे, खिलाएंगे, शराब नोशी करेंगे, हमारी लौंडियाँ नाचेंगी गाएंगी, और हम यहाँ 3 दिन रहकर ऐसा रोब और दबदबा डालकर जाएंगे, पूरा अरब, पूरे अरब की तारीख में मशहूर हो जाए कि हमने मुसलमानों पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिलों में ऐसा डर और खौफ बिठा दिया है, हम ऐसा डर और खौफ बिठा कर यहाँ से जाएंगे। ये मकसद अबू जहल का था। अब काफिला तो चला गया बचकर, ये दुश्मन के लश्कर की इतनी खबर थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस मकसद से आए थे, देखा कि काफिला चला गया है, सहाबा इकराम से मशवरा किया, अल्लाह ताला ने मुझसे दो चीज़ों का वादा किया है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा किया सहाबा से, अल्लाह ताला ने मुझसे दो चीज़ों का वादा किया, एक वो काफिले से मिलना था, वो एक वादा था, अब वो निकल गया, या इनसे जंग करना है, या इनसे अब जंग करना है, ये दो वादे अल्लाह के, दो में से एक होने वाला है। और ये जंग जो है गैर इरादी तौर पर थी, यानी कोई वक्त तय नहीं था, दोनों के दरमियान कोई वक्त तय नहीं था, बातचीत नहीं थी जंग के लिए, बस फौरन अल्लाह तबारक व तआला ने जंग की तैयारी करा दी मुसलमानों को, ताकि अल्लाह ताला ये बताए कि मैं इस दीन की मदद करने वाला हूँ, इस दीन को मैं सरबुलंद करने वाला हूँ, ये अल्लाह फौरन दिखाना चाहता था। और वो भी ऐसी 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 फौज जो तैयार होकर नहीं आई थी, उसकी मदद करके अल्लाह ताला साबित करना चाहता था कि मेरा दीन सरबुलंद होकर रहने वाला है, पूरी दुनिया में गालिब होकर रहने वाला है, ये अल्लाह तबारक तआला का मकसद था। तो बहरहाल आगे गए, बदर के करीब एक कुआं था, वहाँ आप साथ हमने पड़ाव डाला, सहाबा से मशवरा किया जंग करने का, सहाबा ने कहा, अंसार और मुहाजिर थे, मुहाजिरीन में से 70 लोग थे, बाकी सब अंसार के थे फौज में। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि लड़ाई का क्या इरादा है, तो एक नुमाइंदा मुहाजिरीन में से आए, मुहाजिरीन में से एक नुमाइंदा आए जो मिक़दाद बिन असद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे, उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह, हम आपके साथ तैयार हैं, हर फैसले के लिए हम तैयार हैं, हम आपको वो जवाब नहीं देंगे जो जवाब बनी इसराइल ने मूसा अलैहिस्सलाम को दिया था, फ़ज़हब अंता व रब्बुका फ़क़ातिला इन्ना हाउना क़ाइदून, मूसा से बनी इसराइल ने कहा था तुम और तुम्हारे खुदा जाओ जंग करो, हम यहाँ बैठ कर तुम्हारी लड़ाई देखेंगे, जीतने के बाद हम आएंगे, हम वो जवाब आपको नहीं देंगे जो बनी इसराइल ने मूसा अलैहिस्सलाम को दिया था, हम हर वक्त आपकी ताईद, मदद और नुसरत के लिए तैयार हैं। ये मुहाजिरीन का जवाब था। अल्लाह के नबी मुहाजिरीन से नहीं चाहते थे जवाब, क्योंकि मुहाजिरीन तो खुद अल्लाह के रसूल के लोग थे, मक्का वाले थे, आपके खानदान के लोग थे, आप तो मदीने वालों से जवाब चाहते थे, जो आपकी हिफाजत के लिए वादा करके आपको मदीना लाए थे, मदीने को लाए थे आपसे हिजरत करा कर, आप मदीना आइए हम आपकी हिफाजत करेंगे, उनसे आप जवाब चाह रहे थे। तो फिर अंसार के लोगों ने, जो उनका सरदार साद बिन मुआद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे, वो उठकर उन्होंने भी कहा कि या रसूलल्लाह, हम आपको झूठ, हमने आपको नहीं झुठलाया, हमने आपकी तस्दीक की है, और हमने आपको मक्के से मदीना बुलाया आपको और मुसलमानों को ये वादा करके कि हम आपकी हिफाजत करेंगे, आज भी हम अपने वादे पर कायम हैं, आप हमें समंदर में कूदने की इजाज़त देंगे तो हम सब के सब समंदर में कूद पड़ेंगे आपके हुक्म पर, एक आदमी भी हमें से पीछे नहीं हटेगा, आप जहाँ ले जाएंगे वहाँ हम आने के लिए तैयार हैं। अब दोनों का जवाब मिल गया तो आप शासन को इत्मीनान हुआ कि जंग हम कर सकते हैं। तो कुएं के पास बदर का एक कुआं था, वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़याम किया, सहाबी थे जंगी महारत रखने वाले बाद सहाबा, उनमें से खुबाब बिन मुनजिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे, उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह, इस कुएं के पास ठहरने का अगर अल्लाह का हुक्म है, यहाँ से हम ना आगे जा सकते हैं ना पीछे हट सकते हैं, तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर अल्लाह का हुक्म नहीं है, आप खुद अपनी राय से यहाँ ठहरे हैं,
तो मेरी राय ये कि ये गलत है, आप आगे बढ़ें। यानी दुश्मनों के हम करीब जाएंगे, इतना दूर नहीं ठहरेंगे, हम दुश्मनों के बहुत करीब जाकर ठहरेंगे। बहुत कुएं थे वहां पर, बदर में एक ही कुआं नहीं था, दुश्मनों के करीब जो कुआं है उस कुएं पर हम कब्जा करेंगे, दुश्मनों के करीब जो कुआं है उस कुएं पर हम जाकर ठहरेंगे, वहां के पानी पर हम कब्जा करेंगे, बाकी जो ये कुएं हैं इसको हम बंद कर देंगे। क्योंकि जंग धोखे का नाम है, जंग तदबीर का नाम है या रसूल अल्लाह, इसलिए हम इस तरह से कामयाब हो सकते हैं। उनको पानी पीने का मौका नहीं मिलेगा, हमको पानी पीना मयसर होगा जंग के अंदर। ये उन्होंने सलाह दी, नबी करीम सल्लम ने इसको मंजूर कर लिया। फिर सबसे करीब जो दुश्मनों से कुआं था वहां जाकर पड़ाव डाला, वहां हौज बनाया, पानी को स्टार्ट किया। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तैयारी की। 17 रमजान की रात अल्लाह तबारक व तआला ने जोरदार बारिश बरसाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खीमा टीले पर था, ऊंचे टीले पर था, वहां पर मशरिक और शुमाल की जानिब। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टीले पर हैं, बारिश हुई, जोरदार बारिश हुई दुश्मन की फौज की तरफ। इतनी बारिश अल्लाह ने वहां मूसलाधार बरसाई कि उस बारिश से उनको परेशानी हो, तकलीफ हो, और जहां मुसलमान थे वहां अल्लाह ने हल्की बारिश बरसाई ताकि परेशानी ना हो। इस बारिश से कुरान कहता है, हमने जो बारिश बरसाई, कुरान मजीद में अल्लाह ने फरमाया कि लियुतहिरकुम, हम इस बारिश के जरिए तुमको पाक करना चाहते हैं। शैतान यहाँ जो गंदगी फैलाया है उस गंदगी को हम पाक करना चाहते हैं, और इस बारिश के जरिए से हम तुम्हारे कदम को जमाना चाहते हैं। क्योंकि रेगिस्तानी इलाका था, रेत अगर ढीली रहेगी तो आदमी के पैर जम नहीं सकते। अल्लाह ने हल्की बारिश बरसाकर रेत को बिठा दिया ताकि मुसलमानों को जम कर लड़ने में वहां पर मदद मिल सके। ये अल्लाह ताला ने मुसलमानों की पहली मदद बारिश की शक्ल में अता फरमाया। ये पाकी सफाई के लिए भी और मैदान जंग में उनके पैर साबित कदम रहने के लिए भी अल्लाह ताला की मदद थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात गुजारे, सहाबा रात गुजारे, अल्लाह ने अमन वाली नींद अता फरमाया, अमन अतन नुआसन फरमाया। ये भी एक मदद थी अल्लाह ताला की तरफ से, यानी अमन वाली नींद, क्योंकि जंग सुबह में होने वाली है, वहाँ नींद किसको सुकून से आएगी। लेकिन अल्लाह ने सहाबा को नींद जो ऊँग अल्लाह अता फरमाया वो अमन वाली थी, सुकून वाली थी। उन्हें कोई डर और खौफ नहीं था कि हम सुबह में हमको लड़ना है, ऐसा कोई डर और खौफ उनके दिलों में नहीं था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह किए, अपने डेरे में बैठे दुआएं कर रहे थे, सब बंदी की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब बंदी की। मैदान दोनों लश्करों को देखा, दुश्मन के लश्कर को देखा, अपने लश्कर को देखा, तफसीलात बहुत हैं। जंग बदर की तफसीलात सवों सफात पर हैं, जंग बदर की एक एक अलग अलग तफसील होती है। तो बहरहाल मैं आपको अल्लाह की मदद कैसे आती है वो बताने के लिए मुख्तसर खुलासे के तौर पर पेश कर रहा हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआएँ किए, दोनों लश्करों को देखकर दुआ किए, अल्लाहुम्मा अंजिज मा वअतनी, अल्लाह तूने जो मुझसे वादा किया है आज पूरा फरमा, तूने मुझसे वादा किया है कि मदद करेगा, तेरी मदद का जो वादा है आज पूरा फरमा तू। आज हम बहुत कम जमात हैं, आज हम बहुत थोड़े हैं, दुश्मन ज्यादा है, ताकतवर है, आज तू मदद फरमा। अनशुदु का अहद का वादा का, मैं तुझे वास्ता देता हूँ तेरे अहद का, तेरे वादे का, और तेरे वादे का अहद देकर, तेरे वादे और अहद का वास्ता देकर तुझसे मैं सवाल करता हूँ कि तू अपना वादा आज पूरा फरमा दे। उसके बाद आप साथ ने फरमाया, अल्लाहुम्मा इन तहरिक हाजिर इसाबतुल यौम फला तौबत, अल्लाह आज ये जमात जो 313 की जो जमात है, ये जमात आज खत्म हो गई, हलाक हो गई, बर्बाद हो गई मैदान जंग के अंदर, तेरी फिर इबादत नहीं की जाएगी, तेरी इबादत नहीं की जाएगी। अल्लाहुम्मा इन शीता फलम तौबत, अल्लाह अगर तू चाहता है कि तेरी इबादत ना की जाए तो फिर ये जमात हलाक हो जाएगी। फला तो अबदल योम बादल योम अबदा, फिर कभी भी तेरी इबादत नहीं की जाएगी, आज के बाद कभी भी तेरी इबादत नहीं की जाएगी। फरमाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को अपने वादे का अहद का वास्ता दिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने भी जवाब दिया, वही नाजिल की उसी जगह, फरिश्ते को भेज कर फरमाया अन्नी माकुम, मैं तुम्हारे साथ हूँ। अल्लाह ने फरमाया ठीक है, मेरा वादा है, मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैं तुम्हारे साथ हूँ फरमाया, लेकिन तुम्हारा काम क्या है? फसबितुल लदीना आमनू, आप अहले ईमान को साबित कदम रखिए। आपका काम जमकर लड़ाई करना, आपका काम साबित कदम रहना, आपका काम हिम्मत और हौसले से काम लेना, अज़्म से काम लेना आपका काम है। आप ईमान वालों को जमा कर रखिए मैदान जंग के अंदर, मैं तुम्हारे साथ हूँ। और उसके बाद अल्लाह ने फरमाया सऊल्की फी कुलूबिल लदीना कफरु रोबा, काफिरों के दिलों में धाक बिठाना, काफिरों के दिलों में तुम्हारा रोब और दबदबा बिठाना वो मेरा काम है, मैं उनके दिलों में तुम्हारा डर खौफ बिठा दूंगा। ये वादा अल्लाह ताला का उसी वक्त, ये सब उसी वक्त मैदान जंग की बातें। अल्लाह ताला ने वही नाजिल की, फिर दूसरी वही नाजिल की,
ایک تو کہا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں, تمہارا کام ثابت قدمی ہے. پھر اللہ نے فوراً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وعدہ فرمایا, انی ممدکم بالف من الملائکۃ مردفین, میں تمہاری مدد کر رہا ہوں 1,000 فرشتے بھیج کر. ابھی میں 1,000 فرشتے بھیج رہا ہوں تمہاری مدد کے لیے. اللہ نے 1,000 فرشتے, اور وہ فرشتے تمہارے آگے پیچھے رہیں گے, فرشتے تمہارے آگے پیچھے رہیں گے, حفاظت کریں گے, لڑیں گے تمہارے ساتھ مل کر دشمنوں کے ساتھ. یہ آیتیں نازل ہوئیں, ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کر کر کے جو چادر تھی وہ کندھوں سے ہٹ رہی ہے, رسول اللہ پریشان ہیں, چادر اڑا رہے ہیں. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, رسول اللہ بس کیجئے, اللہ ضرور مدد کرے گا. اب اللہ کا وعدہ آیا, مدد آئی, بس کیجئے اب دعا, یہ اللہ تعالیٰ مدد کرے گا, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا جبرائیل السلام آ رہے ہیں 1,000 فرشتوں کو لے کر. جبرائیل السلام اپنے گھوڑے کو لگام پکڑ کر آ رہے ہیں اور گرد و غبار میں اٹے ہوئے دھول جبرائیل السلام پر میدان جنگ کی. ابو بکر سے کہا, ابو بکر دیکھو جبرائیل آ رہے ہیں, خوش ہو جاؤ, اب ہم کامیاب ہو جائیں گے, اب ہم جیت جائیں گے. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میدان جنگ میں آئے, وہاں ایک صحابی تھے جن کا نام عمیر بن حمام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا. وہ مٹھی میں کھجور کھا رہے تھے, مٹھی میں کھجور لے کر کھا رہے تھے. سفر تھا بھائی, رمضان کا مہینہ, سفر, مسافر ہیں لوگ جہاد میں, مسافر کو روزہ رخصت ہے, وہ بعد میں رکھ سکتا, سمجھ میں آ رہی بات. تو کھجور کھا رہے تھے, انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, یا رسول اللہ جنگ کتنی, جنت کتنی کشادہ ہے, آسمان اور زمین کے برابر لمبی چوڑی ہے جنت؟ رسول اللہ نے فرمایا کہ ہاں, آسمانوں اور زمین کی چوڑائی جتنی ہے جنت اتنی چوڑی ہے. ایک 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 آدمی کی جنت, تمام انسانوں کی نہیں, ایک آدمی کی جنت. زمین کتنی چوڑی ہے, آسمان کتنے چوڑے, اتنی کشادہ ہے جنت ایک آدمی کی. یہ سن کر انہوں نے کہا, یا رسول اللہ یہ مٹھی کھجور کھانے میں جو مجھے زندگی ملے گی وہ میری زندگی طویل ہو جائے گی, وہ میری زندگی لمبی ہو جائے گی, اس لیے میں جلد اس کشادہ جنت میں جانا چاہتا ہوں. کھجور پھینک دیا اور میدان جنگ, جب جنگ شروع ہوئی میدان جنگ میں کودے اور بس گمسان کی لڑائی میں شہید ہو گئے. تو یہ جنگ کا آغاز ہوا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم میدان میں آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیت پڑھ رہے تھے, سیہزم الجم ویولون الدبر, آج یہ جو جماعت آئی ہے کفار کی, یہ جماعت آج حزیمت کا شکار ہوگی, شکست کھا جائے گی, ہار جائے گی, پیٹ پھیر کر یہ جماعت آج بھاگنے والی ہے. یہ کہا اور کنکریلی مٹی جو وہاں پر تھی ایک مٹھی اٹھا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شاہت الوجوہ کہہ کے کفار کی فوج کی طرف پھینکا. روایتوں میں آتا ہے پوری فوج کے ایک ایک فرد کی آنکھ میں, ناک میں, نتنے میں اور چہرے پر اس مٹھی مٹی کا ایک کنکر تو بھی اس پر پڑا, ہر آدمی پر. اس لیے وہ مٹھی مٹی پڑنے پر پوری فوج کفار کی ادھر ادھر ہو گئی, بھاگنے لگی. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس کا ذکر کیا ہے, اس مٹی کے پھینکنے کا, اِذْ رَمَيْتَ وَمَا رَمَيْتَ وَلَٰكِنَّ اللَّهَ رَمَى. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جب آپ نے مٹی پھینکی وہ آپ نے نہیں پھینکی, آپ کی کیا بس کی بات ہے کہ آپ مٹی پھینکے اور 1,000 آدمی کے چہروں میں جا کر پڑے, یہ ہم نے پھینکا. وَلَٰكِنَّ اللَّهَ رَمَى, اللہ نے پھینکا اس کو. ایک مٹی مٹی 1,000 آدمیوں کی آنکھوں میں جا کر پڑنا یہ آپ کے بس کی بات نہیں ہے, یہ ہم نے پہنچائی. اللہ نے کہا وَلَٰكِنَّ اللَّهَ رَمَى, اللہ تعالیٰ نے آپ کی مدد, یہ مدد اللہ تعالیٰ کی. اس کے بعد فوج بھاگنے لگی, مسلمان جو ہے پیچھا کیے, 70 کو شہید کیے, قتل کیے, شہید تو مسلمان کے لیے, قتل کیے 70 کو, اور 70 جو ہے قید کر لیے گئے. 70 دشمن کو جو ہے قتل کیا گیا, 70 کو قید کیا گیا. فوج اس طرح سے جنگ ختم ہوئی, جنگ کا خاتمہ ہوا. جو 70 قتل ہوئے دشمنوں کے ان کو بدر کے گڑھوں میں دھکیل دیا گیا. اس میں سے 24 سے جو بڑے بڑے سردار تھے, 24 بڑے بڑے سردار, امیہ بن قلف, ابو جہل, ایسے بڑے بڑے سردار اس وقت کے 24 تھے ان کے اندر جو قتل کیے گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 24 کو الگ کیا. بدر کے اندر ایک کنواں تھا گندے پانی کا, اس کنویں کے اندر ان سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ ان سب کو اس کنویں میں ڈھکیل دو, ڈال دو. اس کنویں میں ڈال کر ان کو بند کر دیا گیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر ان سے گفتگو کی, ان لاشوں سے خطاب کر کے فرمایا, تم میرے بہت برے خاندان والے ہو. سب رسول اللہ کے خاندان والے ہیں نا. کہا کہ تم میرے بہت برے کنبے والے ہو, بہت برے قبیلے والے ہو. میں نبی بن کر آیا تمہارے اندر, تم نے مجھ کو جھٹلایا, لیکن اوروں نے مجھے تصدیق کی. یہ اور ہیں, مدینے والے جو میرے ساتھ آئے ہیں آج, یہ میرے رشتہ دار نہیں ہیں, یہ اور ہیں, انہوں نے میری تصدیق کی.
اور تم نے مجھے بے یار و مددگار چھوڑا, تم نے مکے سے مجھے نکال دیا کنبے والے ہو کر, لیکن اوروں نے مجھے قبول کیا, اوروں نے مجھے گلے لگایا, اوروں نے میری مدد کی, میری حفاظت کی, یہ آپ نے فرمایا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے رخصت ہوئے, لیکن رسول اللہ کا دستور عام طور پہ یہ تھا جنگ کرنے کے بعد وہاں پر 3 دن ٹھہرے رہتے تھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن ٹھہرے رہے, جب واپس ہو رہے تھے واپسی کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر آئے, وہ 24 جو سردار وہاں پر ڈال دیے گئے تھے کنویں میں, اس کنویں کے پاس پھر آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, کھڑے ہو کر ان سے پھر خطاب کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, کہا دیکھو اللہ تعالیٰ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا مدد کرنے کا, میں نے سچا پایا, اللہ کے وعدے کو سچا پایا, اللہ نے میری مدد کی. تم نے اللہ کا وعدہ کیسے پایا, تم نے سچا پایا کہ نہیں پایا؟ ان سے پوچھا, تم نے اللہ کا وعدہ سچا پایا کہ نہیں پایا؟ اللہ نے تمہیں ختم کرنے کا ارادہ کیا, اگر تم ایمان نہیں لاؤ گے سزا دے گا, عذاب دے گا, تم نے سچا پایا کہ نہیں پایا؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا, یا رسول اللہ یہ تو بے روح جسم ہیں, ان کے ساتھ آپ کیا گفتگو کر رہے ہیں, یہ کیا سنیں گے آپ کی باتوں کو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عمر آپ لوگ میری باتوں کو اتنا نہیں سن رہے ہیں جتنا یہ سن رہے ہیں, کیونکہ اللہ نے انتظام کیا تھا, اللہ نے انتظام کیا تھا نبی کی بات ان تک پہنچانے کے لیے. آپ نے فرمایا کہ تم لوگ اتنا نہیں سن رہے ہو میری باتوں کو جتنا یہ لوگ سن رہے ہیں, لیکن فرق اتنا ہے کہ یہ جواب نہیں دے سکتے. بس آپ نے فرمایا کہ فرق اتنا ہے کہ یہ جواب نہیں دے سکتے. تو یہ اللہ کا وعدہ ہے, سمجھ میری بات, پورا ہوا کہ نہیں ہوا اللہ کا وعدہ نبی کے ساتھ, مسلمانوں کے ساتھ. اسی کو یوم الفرقان کہا گیا, حق اور باطل میں فرق کرنے والا دن. یہ اسلامی تاریخ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور نبوت کے بعد کا یہ پہلا معرکہ تھا, پہلا غزوہ, پہلی لڑائی تھی جس میں اللہ تعالیٰ نے ثابت کر دیا کہ یہ حق والے ہیں, یہ باطل پرست ہیں, اور حق والوں کے ساتھ ہمیشہ اللہ کی مدد رہے گی اور باطل پرستوں کے ساتھ اللہ کی مدد نہیں رہے گی. یہ اللہ نے یہاں اپنے نبی کے ساتھ ثابت کر کے دکھایا. اس کے بعد قیدیوں کا مسئلہ آیا, قیدی جو 70 تھے ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے, اس کی بڑی تفصیلات ہیں. مختصر یہ کہ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا, یا رسول اللہ دیکھیے قتل کر دیا جائے تو بہتر ہے, جنگ کے معاملات میں قیدیوں کو قتل کرنا بہتر ہے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا, یا رسول اللہ ہر رشتہ دار کو اس کے رشتہ دار کے حوالے کیجئے, میرا رشتہ دار وہاں ہے اسے میرے حوالے کیجئے, علی کا بھائی آیا ہے عقیل اس کو علی کے حوالے کیجئے, اپنے اپنے رشتہ داروں کو قتل کریں گے. حید ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا, یا رسول اللہ یہ ہمارے عزیز ہیں, ہمارا یہ خون ہیں, ہمارے رشتہ دار ہیں, معاف کر دیجئے, ان کو چھوڑ دیجئے, فدیہ لے کر, پیسہ کچھ لے کر, ہم کو پیسوں کی بھی ضرورت ہے, قافلہ تو چلا گئے کیونکہ پوری جائیداد مال ابھی میں نے بتایا کہ مکے میں ہے, ان کے پاس کچھ نہیں, یہ خالیات آئے ہیں. کہا کہ ہمیں کچھ پیسے کی بھی ضرورت ہے, روپیہ پیسہ لے کر ان کو چھوڑ دیجئے, امید ہے کہ لوگ بعد میں ہدایت یا ہو جائیں گے, ہدایت یافتہ ہو جائیں گے, ایمان لائیں گے, چھوڑ دیجئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر رضی اللہ عنہ کی رائے کو ترجیح دی, لیکن بعد میں جو قرآن کی آیتیں نازل ہوئیں وہ حضرت عمر کی تائید میں نازل ہوئیں. حید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے غصہ کیا, عمر کی تائید کی گئی بعد میں قرآن مجید کی آیتوں کے اندر, لیکن فیصلہ جو ہوا وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ کیا. اس میں کئی لوگ تھے, کئی قسم کے قیدی تھے, بعض قیدیوں کو آپ نے فدیہ لیا, کوئی 4,000, کوئی 2,000, کوئی 3,000, کوئی 1,000. 1,000 سے 4,000 درہم لے کر آپ نے قیدیوں کو چھوڑا, الگ الگ روپے انہوں کی حیثیت کے حساب سے. بعض قیدی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدلے میں چھوڑا, کیسے بدلے میں؟ انہی دنوں میں ایک صحابی مکے کو گئے تھے عمرہ کرنے کے لیے, ابو سفیان کیونکہ مکے کا سردار تھا, کمانڈر تھا, وہ ابو سفیان جو بچ کر گیا تھا, وہ مکہ پہنچا تھا نا, اس نے اس صحابی کو پکڑ کر رکھا تھا جو عمرہ کرنے گئے تھے, ان کو پکڑ کر رکھا تھا. اب ابو سفیان کا بیٹا یہاں قید ہو گیا تھا, یہ 70 آدمیوں میں ابو سفیان کا بیٹا بھی تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان سے کہا کہ تمہارے بیٹے کو میں فری میں چھوڑتا ہوں, تم ہمارے قیدی کو چھوڑو. تو قیدی کے بدلے قیدی میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں چھوڑا. اور کچھ قیدی لکھنا پڑھنا جانتے تھے, پڑھے لکھے لوگ تھے, ان سے کہا کہ تم سے میں پیسے نہیں لوں گا, مدینے میں ہمارے بچے ان پڑھ ہیں, مسلمانوں کے صحابہ کے بچے, تم اپنا علم ہنر لکھنا پڑھنا ان کو سکھاؤ, جب وہ لکھنا پڑھنا سیکھ لیں گے تم جا سکتے ہو. تو ان سے وہ معاوضہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لیا. تو علم کی اہمیت اللہ کے نبی نے ان سے پڑھایا لکھایا, حالانکہ وہ کافر تھے مشرک تھے, لیکن ضرورت علم کی تھی, رسول اللہ نے ان سے مدد لی کہ تم ہمارے بچوں کو پڑھاؤ لکھاؤ سکھاؤ جاتے رہو. یہ مختلف قسم کے لوگ تھے, کچھ کو آپ نے مفت چھوڑ دیا مصلحت کی وجہ سے, کسی کو فری بھی چھوڑ دیا جو ان کی مصلحت کا حساب تھا.
تو یہ قیدیوں کے معاملات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن مدد آئی اللہ کی, آئی نہیں آئی آپ نے دیکھا, اسی مدد کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے سورہ انفال میں کیا. وَذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ, یاد کرو, مسلمانوں کو اللہ نے بار بار یاد دلایا کہ یاد کرو اس واقعے کو, اس وقت کو جو میرا احسان ہے تم پر. اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ, تم تھوڑے تھے, 313 تھے تم, مستضعفون فی الارض, او بھی کیا زمین میں تم کمزور بنائے گئے تھے. تم ایسے نہیں 313 ایسے نہیں تھے کہ بہت سپر پاور تھے, تم 313 بھی جو تھے مسلمان بہت کمزور بنائے گئے تھے, تم کو پکڑ پکڑ کر مارتے تھے مکے کے اندر, یہ حالت تمہاری تھی, تم کمزور بنائے گئے تھے, تمہاری تعداد تھوڑی تھی. یہ اللہ نے کہا تقافونا ان یتقطف الناس, تم ہمیشہ ڈرے رہتے تھے کب مکے والے آئیں گے ہم کو پکڑ کر لے جائیں گے سزا دیں گے, ہمیشہ ڈرے رہتے تھے مکہ والوں سے, مشرکین سے, کافرین سے, ڈر اور خوف کی زندگی بسر کرتے تھے, کون آئے گا, مارے گا, پیٹے گا, سزا دے گا, یہ تمہاری حالت تھی. لیکن اللہ نے کیا کیا, فآواکم, تمہیں ٹھکانا عطا فرمایا, ٹھکانا مدینہ, اگر مدینہ مرکز اور ٹھکانا نہ ہوتا اللہ تعالیٰ انصار کے دلوں میں محبت اور حفاظت کا جذبہ نہ ڈالتا, کہاں جاتے تم, مکے میں رہ کر مرنا تھا تم کو, لیکن اللہ نے تمہارے لیے مدینہ میں ٹھکانا بنایا. وَأَيَّدَكُمْ بِنَصْرِهِ, اور اپنی مدد اور اپنی نصرت سے تمہاری تائید کی, اللہ نے فرشتے بھیجا, مدد بھیجا اور تمہاری تائید کی غزوے کے اندر, لڑائی کے اندر. لعلکم تشکرون, ورزقکم من الطیبات, تم کو پاکیزہ چیزوں کی روزی بھی عطا فرمایا اللہ, کیوں, تاکہ تم شکر گزار بندے بنو. تو اللہ نے مدد کی اپنے نیک بندوں کی. تو اسی یہ پورا واقعہ غزوہ بدر کا, جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ اکرام کو اللہ کی نصرت آئی, اللہ کی مدد آئی, یہ کیوں آئی, ان کے اندر وہ اسباب تھے, ان کے اندر وہ وسائل تھے, ان کے اندر وہ خوبیاں اور صفات موجود تھیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کے لیے ضروری ہوتی ہیں. اللہ کی مدد کے لیے جو ضروری ہوتی ہیں وہ سارے صفات صحابہ میں موجود تھے, اس لیے مدد آئی, ورنہ وہ مدد نہیں آتی. جیسا کہ سورہ حج میں نے جو خطبے میں پڑھی اس میں اللہ نے فرمایا وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ, جو اللہ کی مدد کرتے ہیں اللہ انہی کی مدد کرتا ہے. سمجھ رہے ہیں بات, مختصر بات, ہزار پیج پڑھو, 100 پیج پڑھو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے لے کر آج تک کی ہسٹری پڑھو, آدم سے لے کر آج تک کی پڑھو, مختصر بات ہے کہ جو انسان اللہ کی مدد کرتا ہے اللہ کی اس کی مدد کرتا ہے, بس اللہ اس کی مدد کرتا ہے. جو لوگ اللہ کی مدد نہیں کرتے, یعنی اللہ کے دین کی مدد, اللہ کے دین کو سر بلند کرنا نہیں چاہتے, اللہ کے دین کے پرچم کو لہرانا نہیں چاہتے, جو اللہ کے دین سے غافل ہوں, ان سے اللہ نے کہیں بھی وعدہ نہیں کیا نا مدد کرنے کا. اللہ نے کہیں انبیاء سے بھی کیوں وعدہ کرتا, مدد کرتا تھا, انبیاء رات دن اس کے دین کی مدد میں لگے رہتے تھے, انبیاء ہو ان کے ساتھی ہو, انبیاء کے رات دن اللہ کے دین کو سربلند کرنا, لوگوں کو اسلام میں داخل کرنا, دائرہ اسلام میں لانا, کفر اور شرک کو مٹانا, بدعت و خرافات کو مٹانا سماج سے, توحید کو, سنت کو پھیلانا, یہ کوششیں ان کی ہوتی اللہ ان سے مدد کرتا. تو جو لوگ اللہ کی مدد کرتے ہیں اللہ کی مدد ہمیشہ ہے, قیامت تک ہے. جو لوگ اللہ کی مدد نہیں کرتے, اللہ کے دین کی مدد نہیں کرتے, خود اللہ کے دین پر عمل نہیں کرتے, اللہ کے دین کو پھیلانے کی بات تو دور کی بات, ایسے لوگوں کی اللہ مدد کرنے کا وعدہ کہیں بھی نہیں کیا ہے, ایسے لوگوں کی مدد کا وعدہ کہیں نہیں کیا اللہ تعالیٰ نے. یہ آیت خود بتا رہے, والا ینصر اللہ من ینصرہ, جو اللہ کی مدد کرے گا اللہ اس کی مدد کرے گا, اور اللہ مدد کرے گا, کیوں, اللہ کمزور نہیں. اللہ فرماتے ہیں ان اللہ لقوی عزیز, اللہ بہت طاقتور ہے, بہت زبردست ہے, کمزور نہیں اللہ تعالیٰ کہ وہ وعدہ خلافی کرے, اور اللہ اتنا طاقتور اتنا زبردست ہے کوئی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا, کوئی اس کے سامنے ٹک نہیں سکتا, یہ اللہ کا وعدہ ہے تم سے. اس لیے تم اگر اللہ کی مدد چاہتے ہو اللہ کے دین کو پھیلاؤ, اللہ کے دین پر عمل کرو, اللہ کے دین پر قائم رہو, اللہ کے دین پر ثابت قدم رہو, استقامت کا ثبوت دو, اللہ کی مدد آئے گی, اللہ کی مدد آئے گی. اس کے بعد اللہ نے فرمایا کن لوگوں کی اللہ مدد کرتا ہے, الذین امکناہم فی الارض, اگر ہم ان لوگوں کو زمین میں حکومت دیتے ہیں, زمین میں ان کا پیر جما دیتے ہیں, زمین میں کچھ غلبہ عطا کرتے ہیں, یہ لوگ کیا کرتے ہیں, عیش نہیں کرتے, غلبہ حکومت مل گئی, سیاست مل گئی, یہ عیش و آرام نہیں کرتے, شراب نوشی نہیں کرتے, کباب میں نہیں مبتلا ہوتے, رقص اور ناچ میں مبتلا نہیں ہوتے, عیاشی میں مبتلا نہیں ہوتے, کیا کرتے ہیں, سب سے پہلا جو کام کرتے ہیں اقام الصلاۃ, نماز پڑھتے ہیں. ان کو ہم غلبہ عطا کرتے ہیں, سب سے پہلے نماز پڑھتے ہیں, توحید کو پھیلاتے ہیں. نمبر ایک توحید, دنیا کے اندر حکومت اور سیادت اگر مسلمان چاہتے ہیں
توحید پر قائم ہونا ہوگا, جیسا کہ جنگ بدر کو آپ نے دیکھا. توحید کے بغیر ایک مسلمان کو اللہ غلبہ عطا نہیں کرتا. کافروں کی بات الگ ہے, ان سے اللہ کا وعدہ نہیں, مسلمانوں سے, مسلمانوں کا معاملہ الگ ہے. بات سمجھ میں آ رہی؟ کافروں کا معاملہ الگ, اللہ ان کافروں کو جنت بنا دیا, ان کے معاملات الگ ہے, مسلمانوں سے بھی اللہ وعدہ کر رہے ہیں. جب تک توحید ان کے اندر نہیں آئے گی, اللہ انہیں غلبہ اور حکومت عطا نہیں کریں گے. توحید ان کے اندر آئے. دوسری بات یہ کہ وہ نماز قائم کرتے ہیں. زمین پر غلبہ ملتا ہے تو نماز قائم کرتے ہیں. وآتوا الزکاۃ, تیسرا ہے کہ وہ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں, مستحقین کو اپنے مال کی زکوٰۃ نکال کر دیتے ہیں. اور چوتھی چیز کیا ہے؟ امروا بالمعروف, جہاں بھی وہ رہتے ہیں دنیا کے اندر معروف کا کام کرتے ہیں, نیکیوں کا کام کرتے ہیں, نیکیوں کو پھیلاتے ہیں. ہر انسان کو کہتے ہیں کہ نیکی کرو, نماز پڑھو, زکوٰۃ دو, حج کرو, ایک اللہ کی عبادت کرو, دین کی باتیں پھیلاتے ہیں, پھیلاتے ہیں, دین کو پھیلاتے ہیں. چاہے وہ مشرک سامنے آئے, چاہے کافر آئے, چاہے بدعتی آئے, چاہے گمراہ انسان آئے, ہر انسان کو بتاتے ہیں کہ نیک کام کرو. کچھ کافر اور مشرک سے کہتے ہیں کہ کفر کا راستہ چھوڑو, شرک کا راستہ چھوڑو. تو یہ اللہ تبارک تعالیٰ کا وعدہ ہے, یہ کام کرنا. نہو عن المنکر, جو لوگ برائیوں میں مبتلا ہیں یہ ان کو روکتے ہیں, برائی نہیں کرنا, شراب نہیں پینا, فلاں نہیں کرنا, جھوٹ نہیں بولنا, دھوکہ نہیں دینا, زنا نہیں کرنا, فلاں نہیں کرنا, روکتے ہیں. پانچواں یہ کام, یہ صفات جن مسلمانوں, یہ عملی طور پر پریکٹیکل جو مسلم قوم یہ کرتی ہے, ویسے لوگوں سے اللہ کی آسمان سے مدد آنے کا وعدہ ہے. اللہ کی مدد کا وعدہ ایسے لوگوں سے ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جن کے اندر پریکٹیکلی ایسا ہو. آپ مسلم سماج پر نگاہ دوڑا کر دیکھیے, کیا وہ ایسے ہیں؟ خود نماز نہیں پڑھتے, دوسروں کو کیا حکم دیں گے؟ زکوٰۃ دینے والے بھی کم ہیں. نہیں, اور امر معروف نہی منکر کا معاملہ تو بہت خطرناک معاملہ ہے. کوئی کسی کو بھلائی کا حکم نہیں دے سکتا. حکم دینے والوں سے مسلمان نفرت کرتے ہیں, کوئی برائی سے روکتا ہے تو اس سے خود مسلم نفرت کرتے ہیں, تو پھر غیر مسلموں کا معاملہ تو دور کی بات ہے. یہ کام بہت مشکل ہے سماج کے اندر. کسی کو برائی سے روکنا بھی مشکل ہے, کسی کو بھلائی کا حکم دینا بھی مشکل ہے. خود مسلمانوں کا جب یہ حال ہے تو وہ دوسروں کو کہاں سے دیں گے؟ خود بھلائی نہیں کرنا چاہتے, خود برائی سے روکنا نہیں چاہتے, اور روکنے والوں کو پسند نہیں کرتے, تو پھر یہ لوگوں میں کہاں سے پھیلائیں گے؟ اور اللہ کی مدد کی ہم امید کیسے رکھ سکتے ہیں؟ وللہ عاقبۃ الامور, تمام معاملات کا اختیار اللہ کے ہاتھ میں ہے, سب پاور اللہ کے ہاتھ میں. اللہ کہہ رہے ہیں کہ پاور میرے ہاتھ میں ہے, تو نتیجہ رزلٹ اللہ کے ہاتھ میں ہے. عاقبت بولتے ہیں رزلٹ کو عربی زبان کے اندر. ہر کام کا رزلٹ اللہ کے ہاتھ میں ہے. کامیاب کرنا بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے, ناکام کرنا بھی اللہ کے ہاتھ میں. وللہ عاقبت الامور, جنگ بدر میں جو کامیابی ہوئی وہ اللہ کے اختیار سے ہوئی, اللہ کے اختیار سے ہوئی, اللہ کے معاملات سے ہوئی. اسی لیے جو قوم امر بالمعروف کا کام نہیں کرتی, بھلائی کا حکم نہیں دیتی, توحید کا حکم نہیں دیتی, لوگوں کو کفر شرک سے, محرمات سے نہیں روکتی, ایسے لوگوں کو اللہ تبارک تعالیٰ نے لعنت بھیجی ہے. ہر زمانے پر لعنت ہے. جو قوم لعنت کی مستحق ہے اللہ کی مدد آئے گی. لعنت ہے بھائی, جو قوم امر بالمعروف کا نام نہیں کام نہیں کرتی, بھلائی کا کام نہیں کرتی, برائی سے نہیں روکتی, شرک اور کفر کو سے نہیں روکتی, دنیا کو بدعت سے نہیں روکتی, غلو سے نہیں روکتی, خرافہ سے نہیں روکتی, دین پر عمل نہیں کرتی, نہ نماز, نہ روزہ, نہ زکوٰۃ, ایسی قوم پر اللہ کی لعنت ہے. لعنت ہے تو مدد کہاں سے آئے گی؟ لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل, سورہ مائدہ میں اللہ نے فرمایا بنی اسرائیل میں جو کافر تھے ان پر اللہ تعالیٰ نے لعنت بھیجا. کس کے زبانی؟ علی لسان داؤد و عیسی بن مریم. داؤد علیہ السلام کے ذریعے سے, عیسی بن مریم علیہ السلام کے ذریعے سے, داؤد علیہ السلام کے ذریعے زبور میں لعنت بھیجا. جو لوگ عمل نہیں کرتے ایسے مسلمانوں پر اللہ نے لعنت بھیجا. عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے انجیل میں لعنت بھیجا. جو مسلمان عمل نہیں کرتے ان پر لعنت ہے. اور پھر یہ آیت قرآن میں نازل کر کے مفسرین لکھتے ہیں, یہ آیت جب قرآن میں اللہ نے نقل کیا, نقل کرنے کا مطلب ہے کہ اس قرآن کے ذریعے سے اور اس محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اس امت پر لعنت بھیجی جا رہی ہے جو نماز نہیں پڑھتے, زکوٰۃ نہیں دیتے, اسلام پر عمل نہیں کرتے, امر بالمعروف نہی منکر کا کام نہیں کرتے. ایسی قوم پر اس قرآن کے ذریعے اور محمد رسول اللہ کی زبانی بھی لعنت بھیجی جا رہی ہے. لعنت کے مستحق قوم اللہ کی مدد کی مستحق کیسے بن جائے گی؟ لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد و عیسی ابن مریم. کیوں لعنت بھیجی گئی؟ ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون, وہ اللہ کی نافرمانی کرتے تھے اور حد سے تجاوز کرتے تھے. مفسرین نے نافرمانی کا مطلب لکھا ہے, واجبات اور فرائض کو ادا نہیں کرتے تھے. نماز واجب ہے, زکوٰۃ واجب ہے, کتنے شریعت میں بہت سارے واجبات ہیں. امت مسلمہ جو ہماری نگاہوں میں ہے, کیا پورے مسلمان واجبات اور فرائض کو ادا کر رہی ہے؟
نہیں تو پھر لعنت کے سبب ہے, لعنت کی مستحق ہے وہ, مدد کی نہیں لعنت کی مستحق ہے. کیونکہ یہ قوم, یہ امت مسلمہ, ہمارے نگاہوں کے سامنے جو امت ہے, جو مسلمان ہیں, وہ سب کیا ہیں؟ واجبات اور فرائض کو ترک کرنے والی ہے, نہ روزہ رکھتے ہیں, نہ نماز پڑھتے ہیں, بے دین ہیں. ان کی زندگی خود بے دین ہے, ان کو خود اسلام معلوم نہیں, اسلام کا تعارف معلوم نہیں, خود کبھی پوچھے تو اللہ معلوم نہیں ہے, یعنی اللہ سے متعلق جو تفصیلات ہیں وہ اللہ کا تو لفظ اللہ معلوم ہوگا, پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں معلوم نہیں ہے کہ ان کی کیا قربانیاں, کہاں سے آئے, کیسے آئے. اتنے بے دین لوگ ہیں. مفسرین نے لکھا واجبات کو ترک کرنا, فرائض کو چھوڑنا, یہ ہے لعنت کا سبب. اور دوسرا محرمات کا ارتکاب, یعنی شریعت نے جن چیزوں سے روکا ہے, حرام قرار دیا ہے, ان کا ارتکاب. کیا امت مسلمہ وہ سب کام نہیں کر رہی ہے جو شریعت نے روکا ہے؟ شریعت نے جن سے منع کیا ہے وہ سب مسلمان کر رہے ہیں؟ نہیں کر رہے ہیں. کر رہے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ کی لعنت کے مستحق ہوئے کہ مدد کے مستحق ہوئے. اس کے بعد فرمایا یعتدون, مفسرین نے یعتدون کی تفسیر میں لکھا ہے دین میں غلو کرنا. اولیاء کو لوگوں نے خدا بنا لیا ہے. مسلمانوں کا خدا اللہ نہیں ہے, مسلمانوں کا خدا یہ دفن ہوئے اولیاء ہیں. غلو دین میں, ان کو ولی سمجھتے ہیں, اور جو لوگ ان کو خدا نہیں سمجھتے ان کو کہتے ہیں کہ یہ اولیاء کی توہین کرتے ہیں, یہ اولیاء کا احترام نہیں کرتے. نعوذ باللہ من ذالک. لوگوں, جس خدا نے, جس رب نے پیدا کیا, روزی دی, اس کا احترام تو نہیں ہے؟ جو انسان اپنی زندگی کا خود مالک نہیں ہے اس کا اتنا احترام ہے کہ وہ اللہ سے بڑھ گیا؟ احترام الگ چیز ہے. ہم اولیاء کا دل و جان سے احترام کرتے ہیں, اگر ولی ہیں اولیاء ہیں, احترام کرنا چاہیے ہر بزرگ کا, ہر بڑے کا. ہمارے نبی نے یہ تعلیم دی ہے کہ بڑوں کی عزت کرو, چھوٹوں سے شفقت کرو. وہ مسلمان نہیں ہے جو ایسا نہ کرے. لیکن اولیاء کا احترام کا یہ معنی لینا ہے کہ ان کو خدا سمجھ لیا جائے, انہیں معبود بنا لیا جائے, انہیں بھگوان سمجھا جائے, ان کی پوجا کی جائے, یہ معنی تو احترام کا نہیں ہے. مسلمانوں نے دین میں غلو کیا ہے, اللہ کا درجہ اولیاء کو دے دیا ہے. اور جو لوگ غلو کرتے ہیں دین میں وہ لعنت کی مستحق ہے, رحمت اور اللہ کی مدد کی مستحق نہیں ہے. بدعات ایجاد کرنا, یعتدون کی تفسیر میں مفسرین نے دوسرا معنی لکھا ہے, تو غلو کرنا, دوسرا معنی بدعات ایجاد کرنا. امت مسلمہ میں آج اکثریت بدعتیوں کی ہے, اکثریت امت مسلمہ میں بدعتیوں کی ہے. داؤد اور سلیمان, داؤد اور عیسیٰ بن مریم کے درمیان جن لوگوں پر لعنت بھیجی گئی وہ دین میں غلو کرنے والے تھے, وہ بدعت ایجاد کرنے والے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی بھی اس آیت کے ذریعے سے قرآن میں لا کر یہ لعنت بھیجی جا رہی ہے کہ دین میں جو غلو کرتے ہیں ان پر لعنت ہے, بدعت جو ایجاد کرتے ہیں ان پر لعنت ہے. کانوا لا یتناہون منکر فعلوا. وہ امت کا حال یہ تھا جیسے آج اس امت مسلم, پرانی امتوں کا بھی وہی حال تھا جو اس امت کا آج ہے. ایک دوسرے کو برائی سے نہیں روکتے تھے, ایک دوسرے کو برائی سے نہیں روکتے تھے, بلکہ برے لوگ مل کر برائی سے روکنے والوں کے خلاف بولتے تھے. سب برے مل کر برائی سے روکنے والوں کے خلاف بولتے تھے. تو یہ دور لا یتناہون عن منکر فعلوا لبئس ما کانوا یفعلون, بہت برا کام کرتے تھے. برائی سے نہ روکنا بہت برا کام ہے. تو بہرحال یہ مختصر باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی تاکہ سمجھ میں آئے کہ کس امت مسلمہ اور کن بندوں کی مدد اللہ تبارک تعالیٰ پر آتی ہے, کون اللہ کی نصرت کا مستحق ہے, کون اللہ کی لعنت کا مستحق ہے. یہ ہم کو احساس ہو, ہم سدھریں, اپنے اندر اصلاح پیدا کریں. صحابہ انبیاء کی جو زندگیاں تھیں وہ کس کی عبادت کرتے تھے, ان کے اندر کیا خوبیاں تھیں, جو میں نے خوبیاں گنائیں آیات کے اندر, ان خوبیوں کو ہم اختیار کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سچا اور پکا مومن بنائے, ہمارے اندر وہ خوبیاں ہمیں اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو صحابہ اکرام کے اندر موجود تھیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی رحمت, اپنی تائید, اپنی نصرت کے مستحق بندوں میں شامل فرمائے. اللہ ہمیں بھی عزت و اکرام عطا فرمائے, ہمیں بھی غلبہ عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں نہ شامل فرمائے جو اس کی لعنت کے مستحق بنے, جو ذلت رسوائی کے مستحق بنے, جو غلامی کے مستحق بنے. اللہ ان لوگوں میں ہمیں شامل نہ فرمائے. آمین. نفعنی اللہ ویاکم بالقرآن الکریم وبحدیث سید المرسلین. اقول قولی هذا, استغفر اللہ لکم سائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.